أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل فرمایا فی لیلۃ القدر شب قدر میں وما ادراک ما لیلۃ القدر آپ کو کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے لیلۃ القدر خیر شب قدر بہتر ہے من الف شہر ہزار مہینوں سے تنزل الملائكة والروح اس میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل علیہ السلام اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے من کل امر ہر نیک کام کے انتظام کے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے حتی مطلع الفجر یہ رات فجر کے طلوع ہونے تک سلامتی ہی سلامتی ہے صدق اللہ مولانا العزیز.